اسلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کا سب سے بڑا تعلیمی رہنمائی کا چینل عثمان خان ٹی وی. نہیں کیا اگر ابھی تک عثمان خان ٹی وی کو سبسکرائب تو کر لیں ابھی سبسکرائب، اور ساتھ اس بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجئے گا، اس سے آپ کو ہماری ویڈیوز کے لیٹسٹ نوٹیفیکیشنز ملتے رہیں گے. آج کی یہ ویڈیو بڑی انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے کیونکہ ہم بات کرنے لگے ہیں یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز لاہور کے انٹری ٹیسٹ ایم ڈی کیٹ 2018 کے بارے میں. جی بالکل، آپ انٹری ٹیسٹ میں اپیئر ہوتے ہیں ٹیسٹ دینے کے لیے، لیکن آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا آپ انٹری ٹیسٹ میں اپیئر ہو سکتے ہیں ٹیسٹ لینے کے لیے بھی. جی بالکل، تو آپ جو ہے وہ کیسے اپلائی کریں گے. انٹری ٹیسٹ کے لیے بھرتیاں ہو رہی ہیں، یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز لاہور نے یہ ایڈورٹائزمنٹ دیا ہے. سپروائزری اینڈ انویجیلیشن سٹاف ریکوائرڈ، یعنی جو انٹری ٹیسٹ میں جو نگران ہوتے ہیں، جو سپرنٹینڈنٹ ہوتے ہیں، جو آپ کو سپروائز کر رہے ہوتے ہیں، اس کے لیے اگر آپ کی فیملی میں کوئی ایسا ایلیجیبل کینڈیڈیٹ ہے جو اپلائی کرنا چاہتا ہے تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں. یہ انٹری ٹیسٹ بیک وقت 13 شہروں میں ہوگا، جن میں لاہور، گوجرانوالہ، سیالکوٹ، گجرات، راولپنڈی، حسن ابدال، فیصل آباد، سرگودا، ساہیوال، ملتان، بھاولپور، ڈیرا غازی خان، رحیم یار خان شامل ہیں. اس کے لیے آن لائن آپ نے اپلائی کرنا ہے. صرف ٹیچرز اپلائی کر سکتے ہیں، اور وہ ٹیچرز اپلائی کر سکتے ہیں جو کہ گورنمنٹ سکولوں میں جو حاضر سروس ہیں، اور وہ صرف آرٹس گروپ سے تعلق رکھتے ہیں. سائنس والے اسٹوڈنٹس جو ٹیچرز ہیں وہ اپلائی نہیں کر سکتے. اور اپلائی کرنے کی لاسٹ ڈیٹ ہے وہ ہے 10 اگست 2018، جمعے والے دن سے پہلے پہلے آپ کی جو ہیں وہ درخواستیں پہنچ جانی چاہیے. درخواستیں بھیجنے کا کیا طریقہ ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. دس از دا آن لائن فلنگ فارم آف یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز لاہور سپروائزری اسٹاف اپلیکیشن فارم انٹرنس ٹیسٹ 2018. یہاں پر آپ نے اپنا پاسپورٹ سائز پکچر اٹیچ کرنی ہے. یہاں سے آپ نے سٹی سلیکٹ کرنا ہے کس سٹی کے لیے آپ اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں، اور یہاں پر آپ نے لکھنا ہے کہ اگر آپ پہلے کبھی یو ایچ ایس کے ساتھ کام کر چکے ہیں تو آپ نے یہاں پر اس کو فل کرنا ہے. اگر نہیں کیا تو اس کو کر دیں نو، اور اس کے بعد اپنا نیم، کوالیفیکیشن، کرنٹ کوالیفیکیشن، کانٹیکٹ نمبر، فون نمبر، سی این آئی سی نمبر، اپنا ایکسپیرینس لکھنا ہے. اور اس کے بعد یہاں پر آپ نے سی این آئی سی کی فرنٹ سائڈ کی کاپی اٹیچ کرنی ہے، یہاں بیک سائڈ کی کاپی اٹیچ کرنی ہے، یہاں اپنا سروس کارڈ کی کاپی آپ نے اٹیچ کر دینی ہے، اور اس کو آپ نے کلک کر کے آپ نے سبمٹ کر دینا ہے. سمپل سا طریقہ ہے، اور آپ کے لیے جو ہے وہ آپ کی سلیکشن ہو جائے گی. ایک چیز کا خیال رکھنا ہے، فیک ڈاکومنٹس اٹیچ نہیں کرنے، کیونکہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ یو ایچ ایس لاہور کس حد تک آپ کے ڈاکومنٹس کی ویریفیکیشن کر سکے گا. آپ کے تمام ڈاکومنٹس کی تمام گورنمنٹ باڈیز اینڈ نان گورنمنٹ باڈیز سے ویریفیکیشن کی جائے گی. اس کے بعد آپ کی جو ہے وہ کلیئرنس ہوگی، اور وہ کلیئرنس سیکیورٹی ایجنسیز کے ذریعے آپ کی کلیئرنس ہوگی. دین اس کے بعد جا کے آپ کی فائنل سلیکشن ہوگی. کانٹیکٹ نمبر دیا گیا ہے 04299231309 04 اینڈ 09 04 سے لے کر 09 تک کی تمام کانٹیکٹ نمبرس ہیں. آپ یو ایچ ایس کال کریں، ان سے رابطہ کریں. اس کے بعد جو ہے آپ کی تمام جو آپ اپلائی کرنا اگر چاہتے ہیں تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں. آپ کوئی انفارمیشن چاہتے ہیں تو آپ کو وہ بھی مل سکتی ہے. اپنا خیال رکھیے گا، ملیں گے اگلی ویڈیو میں. تب تک لے اجازت، اللہ حافظ.